السلام علیکم، میں ہوں نگینہ شفقت، آپ دیکھ رہے ہیں لوکل ویوز ٹی وی۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ لوکل ویوز ٹی وی کے صحت کارنر سے آپ کو آگاہ کریں گے آج گاجر کے جوس کے حیرت انگیز فوائد سے۔ گاجر کے جوس میں بہت زیادہ مقدار میں وٹامن اے پایا جاتا ہے، جو کہ آنکھوں، جگر، جلد، ہڈیوں اور دانتوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اس میں وٹامن سی، وٹامن بی، ای، ڈی، پروٹینز، پوٹاشیم، کیلشیم، آئرن، کاپر اور بہت سے ضروری اجزاء پائے جاتے ہیں، جن میں ہر ایک کے اپنے اپنے فوائد ہیں۔ گاجر کا جوس بناتے وقت اگر اس میں تھوڑا سا چکندر اور سیب شامل کر لیا جائے تو اس کے فوائد مزید بڑھ جاتے ہیں، جن میں سے کچھ یہ ہیں کہ جسم میں اگر کینسر ہو جائے تو اس جوس کا استعمال کینسر سے متاثرہ خلیوں کی پرورش کو روکتا ہے۔ یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ کینسر کے مریض اگر جوس کو مسلسل استعمال کریں تو یہ بیماری مکمل طور پر ختم بھی ہو سکتی ہے۔ جگر، گردوں اور لبلبا کی حفاظت کرتا ہے اور السر کی بیماری میں بھی بہت مفید ہے۔ پھیپھڑوں کو قوت بخشتا ہے اور بلڈ پریشر کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ یہ آنکھوں اور بینائی کے لیے تو بہت ہی مفید ہے۔ یہ آنکھوں کی روشنی اور قوت بخشتا ہے اور بینائی تیز کرتا ہے۔ گاجر کا جوس پٹھوں کے کھچاؤ کو دور کرتا ہے۔ بدہضمی کی وجہ سے سینے میں پیدا ہونے والی جلن کو گاجر کا جوس دور کر دیتا ہے۔ جلد کے لیے بہت مفید ہے اور جلد کی رنگت کو نکھارتا ہے۔ گاجر کا جوس جگر کی صفائی میں بہت ہی اہم کردار ادا کرتا ہے اور جسم سے فضول فیٹس کو نکالنے میں مدد دیتا ہے۔ گاجر کے جوس کو کرشماتی مشروب کہا جاتا ہے، جو کہ بچوں اور بڑوں کے لیے یکساں مفید ہے۔ گاجر کا جوس پیٹ کے کیڑوں کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ ہماری مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔